Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Students, we are going to discuss the unit number 8. So it's a famous poem, Stopping by Boat on a Snowy Evening. एक सर्द शाम को जंगल में क़याम, and it has been written by Robert Frost, a renowned poet of the past, born in 1874 and died in 1963. So basically, it's a famous and renowned poem which has been enlisted in the syllabus of different provinces in Pakistan for different grades. And in this poem, basically, poet discusses the fact and a bitter reality of this world. So poet expresses this in very fascinating mood and manner. So when we read it, so we will have this taste. So I'm going to read it. Whose boats these are, I think I know. Basically, he's coming from somewhere and in passing through a dark forest. So where he watches a novel scene. So he stopped there. He stops his horse there, and what he thinks is going to write it. Whose woods these are, I think I know. अब वो ये कहता है कि ये जंगल किसका है, मेरा ख्याल है कि मैं उसे जानता हूँ. His horse is in the village though. उसका जो इनकी हाउस जो उसका घर है वो गालिबन गांव में कहीं है. He will not see me stopping here. ये वो मुझे यहाँ रुकते हुए नहीं देखेगा. To watch his woods fill up. अच्छा इसको समझेगा. ये मैंने गाइड्स में देखा था, इसको इसका गलत इसका मीनिंग किया हुआ है. इसको समझेगा कि इसकी मीनिंग क्या है. He will not see me. अब ही से मुराद यहाँ पे जो ऑनर है उस जंगल का, वो वुड्स का, उसके बारे में शायर कहता है रॉबर्ट फ्रॉस्ट कि ही विल नॉट सी मी, वो मुझे यहाँ नहीं देखेगा कि मैं यहाँ रुक के टू वॉच हिज वुड्स फिल अप विद स्नो, कि मैं उसका जंगल, बर्फ़ से भरा हुआ जंगल देख रहा हूँ यहाँ पे रुक के. ये इसका मीनिंग है. ठीक है जी. सो हुज वुड्स दीज आर, आई थिंक आई नो. हिज हाउस इज़ इन द विलेज दो. ही विल नॉट सी मी स्टॉपिंग हेयर टू वॉच हिज वुड्स फिल अप विद स्नो. ओके, जो नो एंड स्नो, सो इट्स अ राइम हेयर. ठीक है जी. ये इट्स easy to understand. Now we move. My little horse must think it queer. queer का मतलब होता है एक strange thing, एक हैरत अंगेज थिंग, अनोखापन, अजीब. वो कहता है कि जो मेरा छोटा घोड़ा है उसके लिए एक अजीब बात है, लेकिन वो सोचेगा कि एक अजीब बात है. टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाउस नियर, यानी कि हम यहाँ पे रुक गए, कोई फार्म हाउस नहीं है. बेसिकली फार्म हाउस इज एरिया इन विच यू मे फाइंड या वन ट्रैवलर कैन फाइंड an area for his animal and a room to stay and different things to use. तो वो कुछ भी ऐसा नहीं है. वो वहाँ पे रुक गए हम, कि वो उसके लिए हैरत की बात होगी कि हम ऐसे क्यों रुक गए. बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लाइक, एक तरफ एक जमी हुई बर्फ़ जिस पे जमी हुई एक झील है और एक तरफ जंगल है. द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, और साल की जो सर्द तरीन, यानी कि जो तारीख तरीन और सर्द तरीन रात है. इस पूरे कहने का मतलब ये है, माई लिटिल हॉर्स मस्ट थिंक इट क्वेयर टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाउस नियर बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर. यानी कि मेरा जो छोटा घोड़ा है, यकीनन उसके लिए एक हैरत की बात है कि हम यहाँ पे इस तरह रुक गए हैं. कोई फार्म हाउस नहीं है कि जहाँ हम ठहर सकते, कुछ खा पी सकते, उसके लिए कुछ खाने पीने का इंतज़ाम होता, और महज एक तरफ जमी हुई झील है, एक तरफ जंगल है जिस पे लकड़ियों पे बर्फ़ जमी हुई है और तारीख तरीन रात है. तो यहाँ रुकने की क्या वजह है. He gives his harness bell the shake. अब देखिए हार्नेस को समझिएगा. हार्नेस के जब आप मीनिंग देखते हैं तो गाइड वगैरह में लिखा होता है जी घोड़े का साज. देखिए हार्नेस को समझिएगा कि हार्नेस क्या होता है. एक तो होती है घोड़े के मुंह में लगाम होती है, उसे कहते हैं आप ब्राइडल. ठीक है. एक होता है जो जिस पे सवारी करते हैं वो काठी होती है, उसे कहते हैं सैडल. एक तीसरी चीज़ होती है जो कि घोड़े के मुंह से चल के उसके दुम तक पीछे दो पट्टियाँ आ रही होती हैं. बेसिकली वो हार्नेस होती हैं, उसे कहते हैं रख्त उर्दू में. उसके ऊपर जो घंटियाँ लगी हुई होती हैं उसे कहते हैं हार्नेस बेल्ट्स. तो इस तरह निकला है. इसकी जब उर्दू लिखी होती है गाइड्स में तो लिखी होती है घोड़े का साज. तो घोड़े के साज से मुराद आप समझ जाएँ कि हार्नेस, और जो हार्नेस बनाता है उसे कहते हैं रख्त साज, उसे कहते हैं इंग्लिश में हार्नेस मैन. तो उस हार्नेस पे जो घंटियाँ लगी बेसिकली वो उन्हें शेक में हिलाता है. टू आस्क इफ देयर इज सम मिस्टेक, गोया कि वो ये पूछ रहा है कि क्या कोई गलती हो गई हमसे, कोई मसला है, कोई यहाँ पे कोई खराबी हो गई. द ओनली अदर साउंड्स द स्वीप,
اور دوسری جو آواज़ کوئی اگر آتی ہے تو محض سائیں سائیں کی سویپ کی جیسے جھاڑو پھیرنے کی آواز ہوتی ہے اس طرح کی آواز آ رہی ہے آف ایزی ونڈ اینڈ ڈاؤنی فلیگ جو ایک تیز ہوا جو چل رہی ہے اس کی اور ڈاؤنی فلیگ یعنی کہ جو نرم روئی کی طرح کی جو فلیگ جو گالے ہیں اس کے برف کے ان کی یعنی کہ وہ جو گر رہے ہیں اوپر سے بس وہی آواز ایک آ رہی ہے اور کوئی آواز نہیں ہے. He gives his hand his bell the shake to ask if there is some mistake. The only sounds the sweep of easy wind and downy flight. Now the last lesson में basically the last stanza is very important and you will find a big lesson in it. So you should ponder over it that what lesson lies in this last stanza. The woods are lovely, dark and deep. ٹھیک ہے جی. شاعر کہتا ہے کہ جی جو جنگل ہے جو لکڑیاں ہیں بے شک بہت خوبصورت لگ رہی ہیں. ڈارک کو سمجھے گا تاریک رات جتنی تاریک ہوتی ہے نا اتنی پرامن ہوتی ہے اتنی بہترین نیند کا باعث ہوتی ہے اور رات کی خوبصورتی تاریک ہونے میں ہے. تو ڈارک کا ورڈ اس کا استعمال کیا ہے لولی ڈارک اینڈ ڈیپ. اس کے سیکنڈ میننگ میں آپ کو بتاتا ہوں I'll tell you what is the second meaning of these words. ڈیپ گہری ہے یعنی کہ پوری طرح چھائی ہوئی ہے رات. بے شک جو لکڑیاں ہیں اور جو جنگل ہیں وہ تاریک بھی ہیں اور پوری طرح چھائے ہوئے ہیں خوبصورت بھی ہیں. یعنی کہ دیکھنے میں یہ اٹس مطلب فیسینیٹنگ سین ایک خوبصورت نظارہ ہے وچ مسٹ بی واچ جس کو واچ کرنا چاہیے. بٹ آئی ہیو پرومسز ٹو کیپ لیکن میرے کچھ وعدے ہیں جو مجھے نبھانے ہیں. اینڈ مائلس ٹو گو بفور آئی سلیپ اور مجھے سونے سے پہلے میلوں کا سفر طے کرنا ہے. سونے سے پہلے میلوں کا سفر طے کرنا. نا آئی ایم گوئنگ ٹو ریپیٹ اٹ دیٹ واٹ از ایکچوئل میننگ. سمبلک ہے یہ جو لاسٹ اسٹینزا ہے آپ کا. لیکن وہ کہتا ہے کہ جو دنیا کی زندگی کے بارے میں جو ہے بے شک اس میں بہت ساری رونقیں ہیں خوبصورتیاں ہیں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ آدمی ان میں جب لگ جاتا ہے تو وہ یعنی کہ پھر اسی کا ہو کے رہ جاتا ہے اور وہ اصل پرومسز کو بھول جاتا ہے جو اس نے اللہ پاک سے کیے تھے اپنے نبی سے کیے تھے اس دنیا میں آنے سے پہلے. ٹھیک ہے جی. اس کو کرنے تھے وہ مختلف صورتوں میں اپنی ساری ڈیوٹیز سے اس کو ڈسچارج ہونا تھا سارے کے سارے کاموں سے کرنے تھے ان کو بھول جاتا ہے دنیا کی رونقوں میں لگ کے. تو شاعر اسی بات کو ہائی لائٹ کرتا ہے یہاں پہ کہ بے شک بہت خوبصورت ہے ڈارک ہیں ڈیپ ہے. ڈارک کو موت کی تاریکی بھی کہا گیا. بیسیکلی دیکھیں دیز آر ڈفرنٹ دا پرسن ہو ہیز ریٹن دس اس کو سمجھ لیجیے گا. یہ کوئی لاسٹ ورڈ نہیں ہے کوئی قرآن حدیث نہیں ہے. جس شاعر نے اس کو لکھا ہے اس کے ذہن میں کیا تھا نو بڈی نوز اٹ. کوئی اس کو نہیں جانتا. ٹھیک ہے. اس نے ایک پوئم لکھ دی تو پیپل ہیو دیٹ ڈفرنٹ اینیمیٹڈ آئیڈیاز تھرو وچ دے ٹرانسلیٹ اے پوئم. اپنے آئیڈیاز سے ٹرانسلیٹ کرتے ہیں پوئم کو. اس کو سمجھنا چاہیے. اب کچھ لوگوں نے ڈارک کو جو ہے میں یوں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس گائیڈز ہوتی ہیں گائیڈس کو دیکھتے ہیں آپ لوگ کچھ کا کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے تو آپ ڈسٹریکٹ نہ ہو جائیں. اب ڈارک کو موت سے تعبیر کیا ہے. ٹھیک ہے. موت سے نہ بھی تعبیر کریں تو جو ڈارک ہے ڈارک کا مطلب ہے کہ وہ خوبصورت دکھ رہا ہے تاریک ہے اندھیرا ہے. ٹھیک ہے جی. دنیا کی زندگی کے حوالے سے اس کی خوبصورتی بیان ہوئی. لیکن مجھے کچھ وعدے میں نے کرنے اگر میں یہاں پہ لگ گیا تو پھر ان وعدوں کو میں پورا نہیں کر پاؤں گا. وہ وعدے مجھ سے مس ہو جائیں گے. جو لوگ میرے انتظار میں اور جو مجھے کام ادھورے میرے ہیں ان کو آئی ہیو ٹو فلفل دیم. سلیپ سے مراد البتہ یہاں پہ موت کو لیا گیا کہ موت سے مرنے سے پہلے جو ایک لمبی اور ابدی جو زندگی جو شروع ہو جاتی ہے اس کے بعد واپسی نہیں ہے ان کاموں کو کرنے کے لیے. تو اس موت سے پہلے مجھے وہ سارے کام پورے کرنے. اس لیے میں دنیا کی رونقوں میں یعنی کہ بظاہر تو شاعر کہہ رہا ہے کہ میں جنگل میں رک نہیں سکتا اور ویسے جو یعنی کہ سمبیکلی وہ کہہ رہا ہے کہ جی دنیا کی رونقوں میں اتنا نہیں پھنس سکتا کہ اپنے عہد اور پیمان اور سارے وعدے میں بھول جاؤں. تو مجھے ظاہر ہے کہ وہ سارے وعدے نبھانے ہیں تو مجھے رک کے جس کو دیکھنا نہیں ہے بلکہ آگے چلنا ہے. یعنی کہ مجھے اپنے فرائض کو یاد رکھنا ہے. آئی ہیو ٹو موو. اوکے اسٹوڈنٹس تو وی ہیو ڈسکس اٹ. تو انشاءاللہ سمری اینڈ کوشچن آنسرز اینڈ ادر exercises which have been given will be discussed after